जल्दी से आ जाओ बेटा, खाना ठंडा हो जाएगा। फरीदा बेगम खाना खाते हुए अपने बच्चों को बुला रही थी, जो कि आ ही नहीं रहे थे। दिलकश तो आ गई थी, लेकिन मन्हा और मोईद अभी से ऊपर जगड़ रहे थे। देखो मिन्हा आपी, आप मेरी अपर वापस कर दें, वरना मैं आपकी वो फेवरेट ड्रेस खराब कर दूंगा। खबरदार मोईद, अगर तुमने मेरी ड्रेस की तरफ अपनी गंदी नज़र डाली तो मैं तुम्हारी आंखें निकाल कर किसी चील कौवे को डाल दूंगी। अभी लड़ ही रहे थे कि फरीदा बेगम ऊपर आई और दोनों को डांटते हुए नीचे लेकर चली गई। वो दोनों मुंह बसोड़ते हुए खाना खा रहे थे और एक दूसरे की आंखों ही आंखों में वार्निंग भी दे रहे थे कि अचानक नुमान साहब का फ़ोन रिंग करने लगा। पहले तो वो हालचाल पूछते, इधर उधर की बातें कर रहे थे, फिर वो सब पर नज़र डालते हुए उठकर अपने कमरे में चले गए और दरवाज़ा बंद करके बात करने लगे। दूसरी तरफ से पता नहीं क्या कहा गया, जिससे वो थोड़े से परेशान हुए, लेकिन खुद को कंपोज करते हुए नीचे गए और सबकी तरफ देखते हुए बोले, पेशावर से तुम्हारी फूफो का फ़ोन था, उनके बेटे की शादी है तो उन्होंने हम सबको बुलाया है और कल हम लोगों ने जाना है। ये सुनकर सब बहुत खुश हो गए, क्योंकि वो पहली बार अपने होश में पेशावर जा रहे थे। वो लोग खाना छोड़कर अपने अपने कमरों में अपनी अपनी चीज़ें सेलेक्ट करने लगे कि क्या क्या लेकर जाना है, क्या क्या पहनना है, और सब तैयारी करने के बाद अगले दिन वो पेशावर के लिए निकल गए। वो सब ट्रेन का सफ़र कर रहे थे और इंतहाई ज़्यादा पुरजोश थे। उनके लिए सफ़र कितना यादगार बनने वाला था वो ये भी नहीं जानते थे। आप ही यहाँ सब कैसे चल फिर रहे हैं, जैसे ट्रेन ना हो, घर हो, एक जगह सुकून से बैठते क्यों नहीं? मन्हा ने दिलकश से माथे पर बल डाले हुए पूछा। ट्रेन में लोग ऐसे सफ़र करते हैं, हर स्टेशन पर कोई ट्रेन पर सवार होता है और हर स्टेशन पर कोई ना कोई उतर जाता है। वो दिलकशी से मुस्कुराई। कितनी अफरा तफरी मची हुई है। मिन्हा ने मुंह बनाते हुए कहा, बहुत शौक था ना ट्रेन का सफ़र करने का, अब भुगतो। विंडो से बाहर देखते हुए मुस्कुरा रही थी। दिलकश हर हाल में खुश रहने वाली लड़की थी, जबकि मीनाओं को हर बात में कुछ न कुछ गलत ही लगता था। यार कुछ खाने को है? 15 साल मोईद ने सीट की ऊपर की बर्थ से सर उठा निकालकर बहनों से पूछा, ये गरम दाल ले लो। अब मोईद की बात मुंह में ही थी कि दाल वाले ट्रेन में दाखिल हुए। उन दोनों बहनों ने सवालिया नज़रों से मोईद की जानिब देखते हुए दाल वाले की तरफ इशारा किया। रहने दो, मैं भूखा ही ठीक हूँ, वो झंझला कर कहता वापस लेट गया, जबकि वो दोनों बहनें खिलखिलाकर हंसती थी। ये है नुमान खान की छोटी सी फैमिली। नुमान खान की 3 औलादें थी। 22 साल बड़ी बेटी दिलकश, जो कि एमए इकोनॉमिक्स के बाद एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और बहुत अच्छे ओहदे पर फाइज थी। 20 साल मिन्हा भी अपनी पढ़ाई का कंटिन्यू रखे हुए थी। वो 4th ईयर की स्टूडेंट थी, जबकि मेईद ने हाल ही में मैट्रिक के पेपर दिए थे। नुमान खान एक सरकारी स्कूल के टीचर थे। उनकी बेवा फरीदा बेगम हाउस वाइफ थी और वो अपनी छोटी सी फैमिली के साथ इंतहाई खुशो खरम ज़िंदगी गुजार रहे थे। उनका आबाई शहर पेशावर सूबा खैबर पख्तूनख्वा में था, जो बहुत ही खूबसूरत शहर था। लेकिन किस्मत ने ऐसा खेल खेला कि नुमान खान अपने आबाई शहर छोड़ के पंजाब आ बसे थे। इस्लामाबाद शहर में उन्होंने अपनी मेहनत से घर बनाया और उस छोटे से घर को बहुत प्यार से सजाया। औलाद भी अल्लाह ताला ने इनको बहुत चुन के दी। सभी इनके फर्माबरदार और लाडले बच्चे थे। उनका पेशावर जाना बहुत ही कम था। रिश्तेदारों में किसी की भी शादी या डेथ हो जाती तो नुमान साहब अकेले ही वहाँ आते, जबकि उनकी औलादों को अपने पंजाब ज़्यादा पसंद था। और ये कुदरती बात थी कि इंसान जहाँ पलता बढ़ता है उसी जगह से मोहब्बत करने लगता है। सब बातों की एक बात, दिलकश उन सब से मुख्तलिफ थी। उसकी पैदाइश पेशावर की ही थी और उसे पेशावर से बेइंतहा मोहब्बत थी। वो इसका आबाई शहर था, भले इसका कम आना जाना था, बल्कि ना होने के बराबर। छोटे होते भी नुमान साहब इन्हें दूधियाल से मिलवाने ले जाया करते थे, लेकिन जब से इन्होंने होश संभाला था तब से इनका पेशावर आना जाना ख़त्म ही हो गया था। ये पहली बार था कि वो सब मिलकर पेशावर जा रहे थे, क्योंकि इनकी बहन के बेटे की शादी थी, जिन्होंने नुमान साहब को माँ बनकर पाला था और अपनी बहन से वो माँ जैसी भी मोहब्बत करते थे। सिर्फ यही नहीं, सईदा बेगम भी अपने भाई पर जान छिड़कती थी और इनकी औलाद पर तो इन पर ज़्यादा मोहब्बत निछावर करती थी। मोईद ने सारा रास्ता तकरीबन सो के ही गुजारा। उसे तो वैसे ही सफ़र से चिढ़ होती थी, ऊपर से ट्रेन का सफ़र उसे सख्त कोफत में मुब्तला कर रहा था। वैसे अभी और कितनी देर लगेगी पेशावर आने में? अब तो टांगें भी शल हो गई हैं यार। मन्हा ने अपनी टांगों को सीधा करते हुए अंगड़ाई लेते हुए कहा।
श्श, सीधी होकर बैठो, ये घर नहीं है। इतना मुंह खोल के अंगड़ाई लेने की जरूरत नहीं। दिलकश ने उसे डपट दिया, जबकि उसका ध्यान सबकी तरफ था। कौन क्या कर रहा है? अच्छा बताओ ना, और कितनी देर लगेगी इस मनहूस चकचक से जान छूटने में? वो बुरा सा मुंह बनाते हुए पूछने लगी। शायद आधा घंटा। और वाकई आधे घंटे बाद वो सब लोग पेशावर स्टेशन पर उतर रहे थे। गाड़ी करवाकर वो अपने मतलूबा एड्रेस तक पहुंचे तो घर की डोरबेल पर हाथ रखते मोहित भूल गया कि हाथ उठाना भी होता है। दरवाज़ा खुला तो 13 साला लड़की सामने खड़ी थी। एक पल को मोहित कुछ बोलते बोलते चुप हो गया, लेकिन फिर कॉन्फिडेंस बहाल करते उसे मुस्कुरा कर देखा। अरबाज खान का घर यही है? मोहित की बात पर पीछे खड़ी उसकी फैमिली का जी चाहे से 100 तोपों की सलामी दे। मोहित बेटा, मेरी याददाश्त इतनी कमज़ोर नहीं कि मैं गलत एड्रेस पर ले आया हूँ तुम लोगों को। ये अरबाज खान का ही घर है बेटा। मामू जान, फ़कीर रागले, वो लड़की जो शक्ल सूरत में बिल्कुल पठानी लग रही थी, अपनी पठानी ऑन्स में बोलती वो बहुत खूबसूरत और पठानों वाले रूप में गजब ढा रही थी। अंदर जाते ही सबको सलाम करते दिलकश और मिन्हा वहीं ढेर हो गई थी। बुबो ने उनको चटाचट चूमा था। वो बहुत मोहब्बत से उन सब से मिली थी और उनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त करवाया। अरे बच्चा लोग, तुम लोग सब थक गया होगा, जाओ मुँह हाथ धो लो, हम तुम सब के लिए खाना लगवाता है। बुबो ने उन सब के थकन ज़्यादा चेहरों को देखते मोहब्बत से कहा। तो मिन्हा और दिलकश शुक्र अदा करती मुलाजिम के पीछे अंदर की जानिब बढ़ गई। ये घर नहीं बल्कि बहुत बड़ी हवेली थी। उसके दरो दीवार और जदीद तर्ज के फर्नीचर और सेबो आराइश यहाँ वाले रहने वालों के आला ज़ौक़ का मुंह बोलता सबूत थे। उन्हें एक बहुत बड़ा रूम दिया गया। इसमें हम रहेंगे? मीना ने इतना बड़ा रूम देखते हुए खुशी से चहकते हुए कहा। जी बीबी जी, तुम पंजाब से आया है, बहुत प्यारा और सुंदर है। हमारा माँ भी पंजाब से था। वो मुलाजमा उनको खुशदिली से बुलाते उनकी तारीफ भी कर रही थी। नाम क्या है आपका? दिलकश ने बहुत प्यार से पूछा। जी मर्जीना। वो शर्मा के बोली। मर्जीना, ये क्या नाम हुआ भला? मीना ने नाक फुला कर कहा। अरे हमारा नाम हमारी अम्मा ने रखा है, इनको ये नाम बहुत पसंद था। मर्जीना ने इन्हें अपनी तरफ से अहम मालूमात दी। अच्छा मर्जीना, तुम जाओ, हम फ्रेश होकर आते हैं। दिलकश के बोलने पर मर्जीना सरस बात में हिलाते हुए कमरे से बाहर निकल गई। आपी, कितनी बड़ी हवेली है। इससे पहले छोटे होते थे जब यहाँ आए थे, तब इतना अंदाज़ा नहीं था। अब जब बड़े हुए हैं तो आज ही आए हैं। ये भी अब फुप्पो अपनी बेटी की शादी कर रही हैं तो इन्हें हमारी याद आ गई, वरना बाबा जान तो हमें कभी यहाँ लेकर ही नहीं आते। मिन्हा ने बिस्तर पर बैठे हुए ही अपनी राय का इजहार किया। हाँ, फुप्पू को देखो, मिली भी तो कितनी मोहब्बत से। ये तो ज़ाहिरी बात है, ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ हो गई है सबकी, कोई किसी से मिलता भी नहीं। अब पंजाब से खैबर पख्तूनख्वा रोज़ रोज़ आना आसान भी तो नहीं ना। खैर उठो, जल्दी से फ्रेश हो जाओ, फिर बाहर चलते हैं। शादी वाला घर है, फूफो कहते हैं कुछ काम वगैरह हो तो हमें भी बताएं। अरे उनके घर में इतने नौकर हैं, हमें क्या ज़रूरत है कोई काम करने की। वैसे भी आपस की बात है, फूफो जिसको भी अपनी बहू बना के लाएंगी ना, वो तो ऐश करेगी ऐश। मिन्हा ने हसरत से कहा। ये तो वक्त तय करेगा कि क्या करेगी क्या नहीं, क्योंकि ये जो खान होते हैं ना, ये बहुत टॉक्सिक किस्म के होते हैं। इनकी बीवियों को गैर मर्दों को देखने की इजाज़त नहीं होती, 7 पर्दों में छुपा के रखते हैं। मुझे तो लगता है जो आएगी उनके लिए ये बहुत बड़ी हवेली एक जिंदान होगी और वो यहाँ कैदी बनकर रह जाएगी। दिलकश ने अफसोस से कहा और रुकते हुए बाथरूम का रुख कर की, जबकि मिन्हा उसकी बातों को सोचती सर नफ़ी महलाती रहेगी। सरदार शहराम खान अभी अभी अपनी पंचायत से वापस आया था। वो अपने इलाके का सरदार था, सभी उसकी बहुत इज्जत करते थे। 32 साल का खूबरू मर्द, जिस पर खान खानदान के सभी अफराद की नज़र थी, क्यों किसको अपना जीवन साथी चुनता है। और फिर उसकी वालदा ने एक ऐसी लड़की का इंतखाब किया जो थी तो खान फैमिली से, लेकिन दूसरे कबीले के खान थे और इस कबीले के खान की बेटी थी। शहराम खान माँ की पकार पर वो उनकी जाने पड़ाया। गलफ लगे वाइट कमीज शलवार में और उसका रंग रूप कुछ ज़्यादा ही खिलता था। ऊपर से उसकी बारह शख्सियत, सभी उससे बात करते थोड़ा सोच विचार करते थे और हर फुन मुला था और अपनी माँ पर जान छिड़कता था। जो इसकी माँ कह देती वो पत्थर पर लकीर हो जाता था। उन्होंने उसके लिए पलवशा का इंतखाब किया और सर तस्लीम खम कर गया। सबका सरदार अपनी सरदारनी माँ की पसंद से ला रहा था। जी मोरे, वो वहीं बैठ गया था। बेटा तुम्हारे मामू आए हैं पंजाब से। उन्होंने नमान साहब की तरफ इशारा किया तो शेरहाम खान देखता अपनी जगह से उठा, उनसे गले मिला।
फरीदा बेगम से भी सलाम करता उनसे दुआएं लेने लगा। ख़ास तुम्हारा शादी के वास्ते आया है, अपना पूरी फैमिली के साथ। सईदा बेगम ने मोहब्बत और मान भरे लहजे में कहा, तो शहराम खान ने सर झुका के ज़रा सा खम देकर शुक्रिया अदा किया। बहुत फर्मा बरदार बेटा है हमारा। फरीदा, तुम तो पहली बार मिल रही हो ना इससे? जब आखिरी बार मिला था तब हमारा शहराम 10 साल का था। इसके बाद तुम पेशावर आया ही नहीं। अब तुम आया है तो हमारा शहराम खान जवान हो गया है और सरदार बन गया है। सईदा पप्पू ने बहुत मोहब्बत और बहुत मान से लहजे में कहा, मोरे मैं आता हूँ। शहराम खान उनसे इजाज़त तलब करता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। आज वो काफ़ी थका हुआ था। आज उसकी मेहंदी भी थी। वो खुद तो शामिल नहीं हो रहा था, लेकिन मोरे के कहने पर उसे घर जल्दी आना पड़ा। अपनी कमीज़ की कफ लिंक्स खोलता, वो आस्तीन को बाजू से फोल्ड करता, मोबाइल पर मैसेज देखता अपने कमरे की जानिब बढ़ रहा था कि अचानक सामने से आते वजूद से बुरी तरह टकरा गया। एक हाथ में पकड़ा मोबाइल हाथ से छूटा, जबकि सामने खड़ा निस्वानी वजूद से टकरा कर पीछे की जानिब गिरने वाला था। पल भर के हज़ारों हिस्से में शहराम खान ने उस नस्वानी वजूद को थामा, जबकि अपने महंगे मोबाइल का कुर्बानी दे दी। दिलकश जो मम्मा के बुलाने पर तेज़ी से आ रही थी, अचानक सामने से आते शख्स से बुरी तरह टकराई कि उसका सर चकरा के रह गया। सर थामे वो पीछे की जानिब गिरने लगी कि मुकाबिल ने उसकी कमर में हाथ डाले उसे गिरने से बचाते खींचकर अपने साथ लगाया। उस पल दोनों के दिलों के तार एक साथ छिड़े थे। दोनों ही बिना पलके झपकाए एक दूसरे को देखते साकित हुए थे। दिलकश तो अपना सांस भी रोक चुकी थी। एकदम शहराम खान होश हवास में आता अपना हाथ उसकी कमर से हटा गया और पीछे होता वो मोबाइल को देखा, जो टूट कर बिल्कुल नकारा हो गया था। आई एम सॉरी, मेरी वजह से आपका इतना महंगा मोबाइल टूट गया। दिलकश ने अपनी खूबसूरत मध्यम आवाज़ में शहराम से कहा। शहराम का ध्यान अपने मोबाइल से हटा। उस लड़की ने अपनी जानिब खींचा था। वो पठानी तो नहीं थी, ना इसकी ड्रेसिंग पठानों वाली थी और ना ही उसने पर्दा किया था। तो फिर सामने खड़ी लड़की कौन थी? शहराम के माथे पर बल पड़े थे, जबकि दिलकश नीचे झुककर उसका मोबाइल उठाकर देखने लगी और अफसोस से सर नफ़ी में हिलाने लगी। ये तो मुकम्मल टूट गया, ऑन भी नहीं हो रहा। आपका आईफोन, वैसे कितने का नुकसान हुआ आपका? दिलकश ने मोबाइल को उलट पुलट करते देखते हुए सरसरी अंदाज में पूछा। 5 लाख का। व्हाट? क्या कहा आपने? 5 लाख? दिलकश को अचानक हंसी का दौड़ा पड़ा। 5 लाख का फ़ोन था आपका? उसने थोड़ी तस्दीक चाही। शहराम ने इस बात में सर हिलाया। वो वहीं खड़ा उस लड़की के चेहरे के बार बार बदलते तासुरात देखने लगा। ऐसी भी क्या खास बात है इसमें? ये इतना महंगा फ़ोन? कि मेरा तो बस 50,000 का है। और देखिए, वही सारे फीचर्स हैं जो आपके मोबाइल में होंगे। यकीनन आप बहुत फजूल खर्च इंसान हैं। खड़े खड़े दिलकश ने उस पर अच्छा खासा तबसरा कर दिया। ये जाने बगैर कि वो अपने इलाके का सरदार है, वो इस तरह के कई फ़ोन ले सकता है। ये मेरा फ़ोन देंगी मुझे? शहराम ने उसके हाथ से अपना मोबाइल वापस मांगा। हाँ हाँ ले लें, मैंने क्या करना है इसका टूटे हुए फ़ोन का? वैसे भी इतना महंगा फ़ोन लेने तक की तुक बनती नहीं है। ज़रा सा गिरने पर या ठोकर लगने पर टूट गया। दिलकश ने अफसोस से कहते कदम आकर बढ़ाए। आपका 50 का फ़ोन तो काफ़ी अच्छा होगा, गिरने से टूटेगा भी नहीं, है ना? एक डेमो देख लेते हैं। शहराम ने उसके हाथ से उसका मोबाइल लेते नीचे फेंका। गिरते ही स्क्रीन चिकनाचूर हो गई। दिलकश हैरत से मुंह खोले आंखें फाड़े अपने मोबाइल को ज़मीन पर बदहाली से तड़पता हुआ देख रही थी। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि सामने वाले ने उसका मोबाइल पलक चिपकते नीचे फेंकते हुए तोड़ दिया था। ओहो, वेरी सैड। ये भी वैसा ही निकला, शहराम ने अफसोस से कहा। दिलकश ने आंसू भरी आंखों से उसकी जानिब देखा। शहराम उसकी आंखों की नमी देखता पूरी तरह ठटका था। उसकी आंखों में आंसू देखता वो बेचैन हुआ था। इससे पहले कि वो कुछ कहता, दिलकश वहाँ से चली गई। उसकी आंखों में आए आंसू गालों पर बहते उसका बरम तोड़ते। उससे पहले वो वहाँ से वापस अपने कमरे की जानिब चली गई। आपी, आपी क्या हुआ? आप रो क्यों रही हैं? मिन्हा ने परेशानी से उससे पूछा। मिन्हा, मेरा मोबाइल गिर के टूट गया। दिलकश ने बच्चों की तरह रोते हुए कहा। ओहो, कैसे गिरा? मिन्हा को भी दुख हुआ। इस बात का जवाब दिलकश न दे सकी और खामोशी से आंसू बहाने लगी। अच्छा रोए मत, लाए मुझे दिखाए मैं देखूं। मिन्हा अपनी हथेली उसके आगे फैला गई। वो गिर गया इसलिए मैंने उसे उठाया ही नहीं, वो चुकना चूर हो गया था मीनू। दिलकश फिर से रो दी थी। अच्छा रोए तो मत। मीना ने उसे अपने साथ लगाया। वो दोनों ऐसी ही थी, एक दूसरे के लिए खुश रहने वाली, एक दूसरे के लिए परेशान होने वाली। शाम को शुरू होने वाली मेहंदी की रस्म रात के तक जारी रही।
دلکش نے بہت بے دلی سے فنکشن اٹینڈ کیا. اسے رہ رہ کے اس شخص پہ غصہ آ رہا تھا جو خود تو دلہا بن کے بیٹھ گیا تھا اور اس کا موبائل توڑ دیا تھا. رات بھر وہ اپنے موبائل کا سوگ مناتی رہی لیکن کسی کو بتا نہ سکی کہ اس کے موبائل کے ساتھ کیا سین ہوا ہے. بارات جانے کے لیے تیار کھڑی تھی کہ اچانک سے شور اٹھا کہ دلہن والوں نے شادی سے انکار کر دیا ہے اور انہیں بارات لے آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور وجہ جب پتہ چلی تو سب کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی. وہ لڑکی کسی اور سے محبت کرتی تھی اور اس شادی سے انکار کرتی رہی اور آخر میں جب کسی نے اس کی نہ سنی تو وہ گھر سے بھاگنے لگی. اس سے بڑی کہ وہ بھاگتی اس کے بھائی نے اس کے آشنا کو گولی مار کے ہلاک کر دیا تھا. وہ عزت کے معاملے میں خون بہانے سے بھی دریغ نہیں کرتے تھے اور ایسے ظالم تھے کہ کسی کو رونے کی بھی اجازت نہ دی. فوراً غسل کرتے دفنا دیا گیا. جبکہ یہاں سردار شہرام بارات کے ساتھ کھڑا یہ سب سنتا ماں کو دیکھ رہا تھا جن کی آنکھوں میں ڈھیروں آنسو آ گئے تھے. شہرام نے مسکرا کے ماں کو دیکھا. وہ خود اس وقت بہت اپسیٹ تھا لیکن ماں کو پریشان نہ دیکھ سکا. ہم کو معاف کر دو میرا بچہ، آپ کی مورے کا انتخاب غلط نکلا. اس کے گالوں کو چھوتی دکھ سے بولی تھی، میری مورے کبھی غلط نہیں ہو سکتی اور نہ ہی میری مورے کا انتخاب. اس لیے اللہ نے پہلے ہی رات فاش کر دیا. آپ فکر نہ کریں، وہ اوپر والا ہے نا، اس نے میرے لیے بہتر نہیں بہترین لکھا ہوگا اور مجھے پورا یقین ہے وہ مجھے بہترین عطا کرے گا. شہرام کا ایک ایک لفظ سعیدہ بیگم کے دل پر پھوار کی طرح برسا تھا. جبکہ پاس کھڑے نعمان صاحب بھی اس شخص کو دیکھ کر مرعوب ہو رہے تھے. وہ ایک سردار تھا، اپنے علاقے کا ایسا سردار جس کا حکم پتھر پر لکیر ہوتا ہے، اور وہ اپنی ماں کے سامنے کس طرح سر جھکائے کھڑا تھا. اور اس کا نرم لہجہ، دھیما انداز نعمان صاحب کو بہت اچھا لگا. سعیدہ پھوپھو اس کے سینے پر سر رکھ کے روتے ہوئے سامنے اپنے بھائی کو دیکھنے لگی جن کی آنکھوں میں شہرام کے لیے پسندگی دیکھتے پھر سے سر اٹھا کر چونکتے. ان کو دیکھتے ان کی بیٹیوں کو دیکھا، دلکش اور منہا. دلکش کا من مونا چہرہ دیکھتے ان کے دل نے شدت سے خواہش کی کہ وہ لڑکی اس کی بہو بننے کے لائق ہے. وہ چھوٹی سی پیاری سی لڑکی ان کو اپنے شہرام کے لیے بہت زیادہ بائی تھی. اگلے ہی پل انہوں نے شہرام کو دیکھا جو فون پر کسی سے بات کر رہا تھا. سعیدہ بیگم اپنے بھائی نعمان کے پاس کھڑے ہوتے ہوئے اپنی خواہش کا اظہار کر گئی. بابا، ہم یہاں پشاور میں پھوپھو کی بیٹی کی شادی اٹینڈ کرنے آئے تھے اور آپ مجھے ان کی دلہن بننے کو کہہ رہے ہیں. میں کیسے کر لوں ان سے شادی؟ بیٹا، اس وقت حالات ایسے ہیں کہ ہمیں یہ قدم اٹھانا پڑے گا. اپنے بابا پر بھروسہ کریں، آپ کے بابا آپ کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہونے دیں گے. نعمان صاحب جو خود پریشان تھے بیٹی کو سمجھانے لگے. بابا، وہ آپ ہی سے پورے 10 سال بڑے ہیں، آپ کیسے آپ ہی کو؟ منہا نے ماتھے پر بل ڈالے ہوئے کہا. منہا، آپ ابھی اتنی بڑی نہیں ہوئی کہ اپنے باپ سے یہ سوال کریں اور اس معاملے سے آپ کا کوئی تعلق نہیں، لہٰذا آپ چپ رہیں. نعمان صاحب نے اپنی چھوٹی بیٹی کو گوری ڈالتے ٹوک دیا. باپ کے سامنے ویسے بھی ان تینوں بہن بھائیوں کی جان جاتی تھی. دلکش بڑی تھی اس لیے بابا کے ساتھ اپنا ہر دکھ سکھ ہر بات شیئر کر لیتی تھی اور اس وقت جو اسے کرنے کو کہہ رہے تھے بالکل نہیں کرنا چاہتی تھی. اس شادی کا مطلب کسی خان کو اپنی زندگی کا مالک بنا لینا، اور پھر جو کچھ اس کی دوستوں نے خان لوگوں کی خصوصیات بیان کی ہوئی تھی اس کو سوچ کے تو وہ جھرجھری لیتی رہ گئی. پردہ کروانا، کسی سے بات نہیں کرنی، بنا اجازت گھر سے نہیں نکل سکتے، اور وہ ٹھہری پنجاب کی مشہور کمپنی میں جاب کرنے والی خود اعتماد لڑکی کیسے کسی کو اچانک اپنے اوپر تسلط جماتے دیکھ سکتی تھی. بیٹا، ابھی نکاح کر لیں، صرف رخصتی بعد میں کریں گے جب آپ چاہیں. نعمان صاحب اپنی بیٹی کی آنسوں میں آنسو دیکھتے بہت دھیمے لہجے میں بولے تھے. بابا، کوئی دوسرا آپشن نہیں، وہ روندے ہوئے لہجے میں بولی، اور اپنے باپ کو اس وقت وہ اور مجبور دیکھ رہی تھی. ہوتا تو بیٹا آپ کو کبھی نہ کہتا، آپ کی ماما مجھ سے خفا ہو گئی ہیں، لیکن میں اپنی ماں جیسی بہن کو کیسے انکار کر دوں جنہوں نے بچپن میں مجھے بچوں کی طرح پالا ہے. کیا پتا جس شادی کو اٹینڈ کرنے آ رہے ہیں وہاں مجھے اپنی بیٹی کو دلہن بنا کر نکاح کرنا پڑے گا. نعمان صاحب بھی دکھی تھے. بابا، آپ اداس نہ ہوں، آپ جیسا کہیں گے ویسا ہی ہوگا، میں تیار ہوں نکاح کے لیے. وہ باپ کا جھکا ہوا سر نہیں دیکھ سکتی تھی اور نکاح کے لیے تیار ہو گئی. دلکش نعمان بنت محمد نعمان، آپ کا نکاح. اور پھر اپنی خواہش کو پورا کرتے ہوئے نعمان صاحب نے دلکش کو شہرام کی دلہن بنا دیا.
دلکش نعمان بنت محمد نعمان، آپ کا نکاح شہرام خان ولد ارباز خان کے ساتھ 50 لاکھ سکہ رائج الوقت طے پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کے الفاظ سنتے دلکش کا دل جیسے دھڑکتے جا رہا تھا، جبکہ اس کی والدہ، بہن منہا اور سعید تینوں ہی اس اچانک رشتے کو تسلیم ہی نہیں کر پا رہے تھے۔ قبول ہے۔ دلکش نے باپ کی خاطر اس نکاح کو قبول کر لیا، اس شخص کو قبول کر لیا جسے وہ جانتی تک نہیں تھی، صرف اس بات کے کہ اس نے دلکش کا موبائل توڑا تھا۔ قبول و ایجاب کے بعد سب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ فریدہ بیگم نے نازو پلی بیٹی کی جانب دیکھا، ان کی آنکھوں میں آنسو سے تر ہونے لگی۔ مبارک ہو۔ ہر طرف سے مبارک کا شور اٹھا۔ نعمان صاحب نے شہرام خان کو گلے لگاتے اپنی فرزندی میں لیتے ہوئے مبارکباد دی۔ سعیدہ بیگم نے بھی دلکش کا ماتھا چوما، وہ جو سعیدہ بیگم کے پہنائے گئے خاندانی بڑے سے دوپٹے کا گھونگھٹ نکالے بیٹھی تھی۔ اچانک سے اسے شدید گھٹن کا احساس جگا۔ اس کا جی چاہا کہ سب کچھ اپنے اوپر سے نوچ پھینکے۔ گہرے سانس بھرتی وہ گھونگھٹ نکالے ہوئے آنکھوں میں ڈھیر آنسو لیے بیٹھی تھی۔ فریدہ بیگم نے اسے گلے سے لگایا تو ان کے ساتھ بہت سختی سے لگی کہ ان کی گرفت مضبوط ہوتی چلی گئی۔ وہ اپنی بیٹی کی تکلیف کا اندازہ لگاتی اسے مزید خود میں بھیج گئی۔ بیٹا حوصلہ رکھو اب۔ انہوں نے اس کا ماتھا چومتے اپنے ساتھ لگایا۔ ماما مجھے گھٹن ہو رہی ہے، پلیز مجھے اندر روم میں لے جائیں یا اس گھونگھٹ کو ہٹا دیں۔ گہرے گہرے سانس لیتے دلکش نے بے بسی اور اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا تو فریدہ بیگم سعیدہ کو بتاتے اسے اندر لے جانے لگی کہ ان کی آواز نے ان کے جاتے قدموں کو زنجیر پہنائی۔ سب ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ فریدہ، دلکش بیٹی کو شہرام کے کمرے میں لے جاؤ۔ ان کی بات پر فریدہ بیگم ڈھل کے اپنے شوہر نعمان کو دیکھنے لگی، جبکہ دلکش تو پورے وجود سے لرزی تھی۔ اسے تو نعمان صاحب نے صرف نکاح کا بولا تھا، اور اب یہ رخصتی اور شہرام کے کمرے میں جانے کا سن کے تو اس کے 14 طبق روشن ہونے لگے۔ آپا، ہماری دلکش کا صرف نکاح ہوا ہے، رخصتی نہیں۔ پھر فریدہ بیگم نے دھیرے سے منمناتے ہوئے شوہر کو دیکھتے ہوئے کہا، ہاں ابھی نکاح ہوا ہے، لیکن ابھی رخصتی ہو جائے تو کوئی مذائقہ خیز بات تو نہیں۔ اچھا ہے نا، رخصتی بھی ہو جائے۔ ویسے بھی آج ہم سردارنی کو لانے والے تھے اپنے شہرام کے لیے، تو اب نکاح کے بعد دلکش کو سردارنی بنا کر اس حویلی میں پوری عزت اور احترام سے سب کے سامنے لانا چاہتے ہیں۔ نعمان بھائی، آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ سعیدہ بیگم نے بہت تفاخر سے پوچھا تو نعمان صاحب نے اپنی بیوی کی جانب دیکھا، جن کی آنکھوں میں ایک ہی التجا تھی کہ نہ کرتے، لیکن یہاں بھی وہ اپنی بہن کے سامنے ہار بیٹھے اور ان کی ہاں میں ہاں ملا گئے۔ فریدہ بیگم بس افسوس سے شوہر کو دیکھتی رہی اور دلکش کے لیے شہرام کو کمرے کی جانب پڑی۔ کمرے میں آتے دلکش نے گھونگھٹ اتار کر دور پھینکا۔ رو رو کر اس کا برا حال ہو گیا تھا۔ ہچکیوں سے روتے وہ گہرے گہرے سانس پڑ رہی تھی اور ماں کو شکوہ کنا نگاہوں سے دیکھتی وہ رخ پھیر گئی۔ دلکش، مت نام لے میرا، کوئی حق نہیں ہے آپ کو۔ وہ چہرہ چھپائے بری طرح روتی۔ دلکش میری بچی، اپنی ماں کو معاف کر دو۔ تمہارے باپ کے سامنے تمہاری ماں کمزور پڑ گئی۔ ماما آپ کمزور پڑ گئی ہیں۔ بابا کیوں کمزور پڑ گئے ہیں؟ انہوں نے مجھے صرف نکاح کا کہا تھا، رخصتی کا نہیں۔ انہوں نے کسی وجہ سے آج میری رخصتی کر دی۔ کیوں مان رہے ہیں ان کی ساری باتیں؟ بتائیں نا ماما کیوں؟ وہ بھلک بھلک کر روتے ہوئے اپنی ماں سے سوال کری تھی، وہ سوال جس کا جواب فریدہ بیگم کے پاس بھی نہیں تھا اور نعمان صاحب دینا بھی نہیں چاہتے تھے۔ بیٹا صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، ہو سکتا ہے اس رخصتی میں ہی تمہاری بہتری چھپی ہو۔ فریدہ بیگم نے اس کا دماغ نیگیٹیوٹی سے ہٹا کر اچھی بات کی طرف کرنا چاہا، کیونکہ نکاح تو ہو چکا تھا، تو وہ کسی بھی قسم کی بدمزگی پیدا کر کے پہلے دن شہرام اور دلکش کے بیچ میں کوئی پھوٹ نہیں ڈلوانا چاہتی تھی۔ مما کیسی بہتری، مجھے یہ بتائیں، ہم یہاں شادی اٹینڈ کرنے آئے تھے اور آپ نے میرا نکاح کر دیا، اور صرف نکاح ہی نہیں بلکہ اب رخصتی بھی کر دی۔ میری خواہش کی کوئی ویلیو نہیں ہے، میں کیا چاہتی ہوں کیا سوچتی ہوں، بابا میرے ساتھ اتنا ظلم کیسے کر سکتے ہیں؟ دلکش کو رہ رہ کے اپنے بابا کے عمل سے تکلیف ہو رہی تھی۔ بس میرے بچے صبر کرو۔ فریدہ بیگم نے اپنے آنسو پونچھے۔ وہ اپنی بیٹی کی شادی پنجاب میں ہی کرنا چاہتی تھی، جہاں کے ماحول کی ان کی بیٹی آتی تھی۔ اس ماحول میں کیسے ان کی بیٹی رہے گی؟ انہیں تو یہ سوچ سوچ ہی پریشان کر رہی تھی۔ آپ مجھے چھوڑ کے چلی جائیں گی؟ آپ، بابا، منہا، معید، میں آپ کے ساتھ نہیں جا پاؤں گی۔ ماما پلیز مجھے یہاں مت چھوڑ کر جانا، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ وہ پھر سے ماں کے ساتھ لگی آنسو بہانے لگی۔
जबकि फरीदा बेगम चुपचाप आंसू बहाते उसे धमकी दे रही थी। शेराम उन सबको बहुत गहरी निगाहों से देख रहा था। उसने ये निकाह सिर्फ अपनी मोरे के कहने पर किया था और वो ये तक नहीं जानता था कि उसकी मोरे क्या सोच कर बैठी है। जब उन्होंने अचानक बिना किसी रजामंदी जाने बिना रुख्सती लेने का कहा, वो सरदार था, सरदार शेराम खान, जिसने आज तक किसी के साथ कभी कोई ज्यादती नहीं होने दी थी। वो आज खुद कैसे किसी के साथ ज्यादती कर सकता था। एक अजीब सी उलझन का शिकार होता वो मेहमानों की जाने पड़ गया। आपा, जैसा आपने चाहा मैंने वैसा ही कर दिया। अब उम्मीद करता हूँ कि मेरी बच्ची को यहाँ किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं होगी। नुमान साहब ने सईदा बेगम को अकेला पाते अपनी बात उनके सामने रखी। नुमान भाई, आज तुमने अपनी बेटी हमारे शेराम खान के दे दी और हमें ख़रीद लिया है। अब तुम हमारे लिए पहले से ज़्यादा अहम हो गए हो। हमको यकीन है हमारा ये फैसला आने वाले वक्त में सबके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। वैसे भी ये कौन सा अपनी औलाद है, इस तरह शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं। आप अब बस सिर्फ पैसे लें और ज़िंदगी से सुकून से गुजारें। और ये रहा चेक, जितना चाहे रकम पढ़ ले इसमें। सईदा बेगम ने पुरसुकून होते हुए नुमान साहब से कहा, बेहतर होता आप मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देती आपा। मैं चेक लेकर कहाँ जाऊँगा? नुमान साहब ने अपना चश्मा दुरुस्त करते हुए कहा, चलो हम अब्दुल्ला से कहते हैं, वो तुम्हारे अकाउंट पैसों से भर देगा। तुम बेफिक्र रहो, अब तुम्हारा हर मसला हमारा मसला है। सईदा बेगम ने उन्हें अपना होने का मान बख्शा तो सरस बात में हला गए। बज़ाहिर देखने में सबको यही नज़र आता था कि ये सब अचानक हुआ है, जबकि कोई भी ये नहीं जानता था कि एक सोची समझी प्लानिंग थी। नुमान साहब को पैसों की ज़रूरत थी और सईदा बेगम ने उनसे दिलकश का रिश्ता मांगा, जिस पर बहुत सोच विचार करते नजर आए। तो सईदा बेगम ने कहा कि नुमान भाई, इतना क्या सोचना, फरीदा के पहले शोहर की बेटी है। वैसे भी हम इसे बहू बना रहे हैं, लेकिन बेटी बना कर रखेंगे, ये हमारा वादा है। आपसे अब फिक्र ना करो। तो उन्होंने बिना किसी को बताए हामी भर ली और अपनी फैमिली को बहाने से पेशावर लेकर आ गए। और फिर सबकी प्लानिंग का हिस्सा था, जो हो चुका था वो ऐसे ही होना था। आप फरीदा बेगम अब मज़ीद कोई ऐसी बात करके फसाद मत खड़ा कीजिएगा। हमारी दिलकश बहुत समझदार है और ज़रूर ये सब हैंडल कर लेगी। खुशकिस्मत है हमारी दिलकश जो शेराम जैसा लाइफ पार्टनर मिला। पर मेरी बेटी को आपका बांझा नहीं चाहिए नुमान साहब। वो इस माहौल की पली बड़ी नहीं है। आप अच्छे से जानते हो पर्दे में कैसे रहेगी। जब आज हल्का सा घूंघट उड़ा था तो इसका सांस हलक मिटने लगा था। सारी ज़िंदगी वो कैसे गुजार पाएगी। थोड़ा तो अपनी बेटी की नेचर को देखकर फैसला करते। सही कहते हैं सियाने, औरत फसाद की जड़ होती है। और अब जब सब कुछ ठीक हो गया है तो अब तुम सब बर्बाद कर दो। वो घर आए थे, मैंने क्या कहा है आपको, आप जानते हैं वो किस कदर फूट फूट कर रोई है। इंतहा की बदगुमान हो गई है वो आपसे। कैसे समझाएंगे उसे। फरीदा बेगम के कहने पर सब लब भींच गए थे। ये मेरा मसला नहीं, तुम इन सब से दूर रहो। वो अपना चश्मा दुरुस्त करते हुए बिल्कुल बाहर निकल गए थे, जबकि फरीदा बेगम गहरा सांस भर के रह गई थी। कितने सवाल थे उनकी बेटी के लबों पर, लेकिन उनके पास एक भी सवाल का जवाब भी नहीं था। उन्होंने दिल से अपनी बेटी की खुशियों की दुआ मांगी और उठकर अंदर चली गई, जहाँ पूरी हवेली मेहमानों से भरी हुई थी। शेराम खान जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ तो दिलकश को सोफे के एक तरफ बैठे रोता देखकर झटका। उसे इस लड़की के आंसू जितने बुरे लगते थे, ये लड़की अपने आंसू पर उतना ही जुल्म करती थी। वो धीरे धीरे चलता उसके करीब आया, जो ज़मीन पर नजरें गाड़े किसी गैर मरी नुक्ते को घूर रही थी। दिल, आयु के उसका पूरा नाम लेने की वजह से दिल कह रहा था। दिलकश ने चौंकते उस सर उठाकर उस खूबरू शख्स को देखा, जो अब इसके शौहर होने के अहदे पर फाइज था। दिलकश अपनी जगह से मैकेनिकी अंदाज में उठ खड़ी हुई। आपको शर्म नहीं आई? एक मोबाइल की खातिर आपने मुझसे निकाह कर लिया। दिलकश की बात सुनते ही शेराम को बहुत जोर का झटका लगा। व्हाट डू यू मीन? क्या मतलब है इस बात का? मतलब साफ है, आपको 5 लाख का मोबाइल चाहिए था, इसलिए आपने मुझसे निकाह किया है ना। अपने मोबाइल का बदला लेना चाहते थे आप मुझसे। आप मुझे कह देते, आपको किसी न किसी तरह आपका मोबाइल ले देती। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप मेरे बाबा को ब्लैकमेल करें और मेरे साथ निकाह करें। दिलकश क्या सोचे बैठी थी, ये जानकर शेराम को हैरत दर हैरत हो रही थी। ये क्या बोले जा रही हैं? और इतनी बदगुमानी। मिसेस, थोड़ा हाथ हल्का रखें। जैसा आप सोच रही हैं ऐसा कुछ भी नहीं है।
سردار شہرام خان ایک موبائل کے لیے کسی لڑکی سے نکاح کرے گا؟ شہرام نے افسوس سے سنڈفی میں سر لایا۔ تو پھر کیوں کیا نکاح اور رخصتی بھی کروا لی؟ آپ موبائل توڑنے کی سزا کے طور پر مجھے یہاں قید نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دلکش کی نئی منطق بات پر نہ چاہتے ہوئے بھی شہرام کے لب پر مسکراہٹ آ گئی، جسے محسوس کرتے دلکش مزید سیخ پا ہو گئی تھی۔ قید تو واقعی آپ کو کرنے کا ارادہ ہے۔ ویسے حیرت کی بات ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ میری مسز میں یہ کوالٹی بھی ہے کہ وہ دوسروں کے دلوں کے راز بھی جان لیتی ہے۔ امیزنگ، امیزنگ، امپریسنگ۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، آپ نے بہت غلط کیا ہے، آپ کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ مجھے یہاں قید کرنے کی آپ کو اللہ نے بہت سخت سزا دی ہے، دیکھنا آپ۔ دلکش اس وقت اپنے آنسو پوچھتے شہرام کے جذبات میں عجیب سی طغیانی مچا گئی تھی۔ وہ لڑکی جو آج اس کی بیوی بننے والی تھی، اس کو وہ نہ جانتا تھا نہ اسے دیکھتا تھا، نہ ہی اس نے انٹرسٹ لیا تھا، لیکن سامنے کھڑی اس لڑکی نے اسے ایک عجیب سی انسیت ہونے لگی تھی۔ اس کے لیے شہرام کے جذبات اتنی جلدی نہیں تھے، وہ خود بھی حیران رہ گیا تھا۔ آج بہت سوچ رہی ہیں، جائیں چینج کر کے سو جائیں، تھوڑی دیر ریلیکس ہوں گی تو دماغ سے بھی یہ فضول سوچیں نکل جائیں گی، پھر آپ سے بات ہوگی۔ وہ اپنی کلائی پر بندی گھڑی کو دیکھتے ہوئے شہرام سے سنجیدگی سے کہا اور ڈریسنگ روم کی جانب قدم بڑھائے۔ اب مجھے یہیں رہنا پڑے گا آپ کے ساتھ، اس کمرے میں۔ دلکش کے لہجے میں بےچارگی تھی۔ جی، آپ کبرڈ سے اپنے لیے سوٹ نکال لیں، اگر کوئی پسند نہ آئے تو کل آپ کے لیے اور سوٹ آرڈر کروا دوں گا۔ شاید کبرڈ میں موجود ڈریسز آپ کے معیار کے نہ ہوں، لیکن ایک رات کی بات ہے، ایڈجسٹ کر لیں۔ شہرام نے اسے تفصیلی جواب دیا، کپڑے تو ایڈجسٹ کر لوں، لیکن آپ کے ساتھ ایک بستر کیسے ایڈجسٹ کروں گی؟ بے اختیار دلکش کی زبان پھسلی تھی۔ اس کی بات پر شہرام نے جھٹکے سے پلٹ کر اسے دیکھا اور اس کے دیکھنے پر اپنا رخ دوسری جانب کرتا زبان دانتوں تلے دبا گیا۔ اس کی بات کا بنا کوئی جواب دیے وہ ڈریسنگ روم میں بند ہو گیا۔ اف، دلکش تم نے مجھے نہ جانے کیا سوچتے ہوئے میرے بارے میں، بابا جان آپ نے یہ اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، کتنا عجیب لگ رہا ہے مجھے، اور جب آپ سب واپس جائیں گے مجھے یہاں چھوڑ کے، تب میں کیسے رہوں گا؟ اسلام آباد میں سب میرے دوست ہیں، میری کولیگز، آفس میں سر، سب کو جب پتہ چلے گا۔ دلکش جو لیو کے لیے شادی آئی تھی، خود وہاں اپنی شادی کروا کے بیٹھ گئی تھی، کیا سوچیں گے وہ میرے بارے میں؟ دلکش کو اپنی پرانی زندگی یاد آنے لگی تھی، جو کہ بہت خوبصورت تھی۔ اگلے ہی پل شہرام ڈریسنگ روم سے باہر نکلا۔ دلکش کی نگاہ اس پر اٹھی۔ اپنے مستقبل کی زندگی شہرام کے ساتھ سوچتے اس کے چہرے کے زاویے پل میں بدلے تھے۔ آپ نے چینج نہیں کیا؟ اسی ڈریس میں سونا ہے؟ شہرام کی بات پر دلکش نے برا سا منہ بنایا۔ اپنے موبائل کا غصہ مجھ پہ نہ اتارے، وہ آپ کی غلطی کی وجہ سے گر کے ٹوٹا تھا، جبکہ آپ نے میرا موبائل جان بوجھ کے توڑا تھا۔ اس کا بدلہ لینے کے لیے تو مجھے آپ سے نکاح کر کے آپ پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے چاہیے۔ وہ اپنی ازلی ٹون میں واپس آئی۔ شہرام کو پل پل اپنی باتوں سے حیرت میں ڈال رہی تھی۔ اسے لگا تھا ابھی اس کے رونے دھونے کا مزید سیشن جاری رہے گا۔ وہ اس نے کہا اور پھر اچانک رستی اور اب مزید ہنگامہ کریٹ کرنا تھا۔ لیکن اس کی باتیں سنتا شہرام تو غش کھا رہا تھا۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ سے نکاح میں نے آپ پر ظلم سے تنگ کرنے کے لیے کیا ہے؟ شہرام اس کی جانب پیش قدمی کرتے بھنوے اچکاتے بولا، کچھ غلط تو نہیں کہا میں نے؟ اچھا خاصا جا رہے تھے، ایک اور بڑھات لے کے میرے پیچھے پڑ گئے۔ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے ہوئے رخ پھیر کی۔ آپ اچھی طرح جانتی ہیں کیا وجہ ہے جو یہ شادی رکی۔ اگر وہ وجہ نہ ہوتی تو آپ کی جگہ اس وقت کوئی اور ہوتی۔ شہرام کی بات پر دلکش نے اس کی جانب دیکھتے اپنی ناک کے نتنے پڑے تھے۔ ہاں بیچاری وہ بھی آپ لوگوں کے ظلم کی بھینٹ چڑھ گئی۔ کیا محبت کرنا جرم ہے جو اس کا قتل کر دیا گیا؟ ایک انسان کا قتل، ایک انسانیت کا قتل۔ بہت افسوس ہے مجھے کہ آپ ایک سردار ہو کے اس معاملے میں چپ ہیں۔ لگے ہاتھ دلکش نے اس کی سرداری پر بھی انگلی اٹھا دی۔ حد میں رہ کر بات کریں، جس بات کا مکمل علم نہیں اس بات پہ کوئی تبصرہ مت کریں۔ اب کی بار شہرام کا لہجہ بدلا تھا اور کافی سخت ہوا تھا۔ دلکش نے سہم کر اس کی جانب دیکھا۔ یہی تو وہ نہیں چاہتی تھی۔ مرد عورت پہ جب روپ ڈالتا ہے تو یہی چیز اسے سب سے بری لگتی ہے، اور خان تو عورتوں کو اپنی جگیر سمجھتا ہے، اپنی ملکیت۔ ایسے میں وہ عورتوں کے جذبات کو رون دیتا ہے، اور دلکش اسی بات سے ڈر رہی تھی اور اب سچ ہوتی دکھائی دے رہی تھی۔
شہرام اسے نظر انداز کرتا بستر پر جا بیٹھا۔ دلکش کی بات سیدھا اس کے دل پر جا لگی تھی۔ کیا واقعی اس معاملے میں خاموشی اختیار کر کے میں نے غلطی کیا ہے؟ وہ خود سے سوال کرتا الجھ رہا تھا، لیکن برسوں سے آج تک کسی نے اس کی سرداری پر انگلی نہیں اٹھائی تھی، جبکہ یہ لڑکی جو اب اس کی بیوی تھی ڈائریکٹ اس پر منہ پر بول رہی تھی۔ شہرام لب پینجے کمرے کی لائٹس آف کرتے سائڈ لیمپ روشن کیا اور آنکھیں موندتا ماتھے پر ہاتھ رکھتا سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اف، یہ کیا ڈریس ہے یار؟ کیا میں کوئی پٹھانی ہوں جو یہ ڈریس لا کے رکھی ہے؟ وہ بلو کلر کے پٹھانی فراک میں بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی، لیکن ایک پیارا سا احساس ضرور تھا کہ اس کو ڈریس کا کام پسند آیا تھا۔ وہ باہر نکلی تو کمرے میں اندھیرا اور سائڈ لیمپ آن تھا۔ یا اللہ، یہ تو سو گئے، اب میں کہاں جاؤں؟ اتنا بڑا کمرہ ہے، یہاں بندہ 2 بیڈ ہی لگوا لیتا ہے، کیا فائدہ اتنی امیری کا، بندہ 2 بیڈ نہ لگوا سکے۔ وہ بستر پر جا کر بیٹھی، بڑبڑاتی شہرام کو پھر سے حیران کر گئی۔ آئیڈیا نہیں تھا، آنے والی آپ ہوں گی، ورنہ 3-4 بیڈ لگوا دیتا مہرانی کے لیے۔ وہ اس کی طرف تھوڑا سرکتے ہوئے بارہ لہجے میں بولا۔ شہرام کو جگا ہوا دیکھ دلکش نے تھوک نکلا۔ وہ سمجھی تھی شہرام سو گیا، جبکہ وہ اتنی جلدی سونے والی ہستی کہاں تھی۔ چلے، کون سا دور ہے وقت، کل کوشش کریں گے تو ایک لگوا دیجیے گا، مہربانی ہوگی آپ کی۔ وہ بھی ایک ادا سے کہتی تکیے پر سر رکھ کے لیٹی آنکھیں موند گئی۔ شہرام نے مسکرا کے سر نفی میں لایا۔ وہ بہت باتونی تھی، یہ آج اس کی پہلی کوالٹی شہرام پر کھلی تھی۔ کہاں وہ رات کو دونوں دور دور ہو کر سونے والے صبح ایک دوسرے کی باہوں میں سو رہے تھے، دونوں ہی نیند میں ایک دوسرے کے قریب تر ہو چکے تھے۔ شہرام کی آنکھ موبائل کے الارم سے کھلی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر دراز کے اوپر سے موبائل اٹھاتے الارم بند کیا، جبکہ دوسری بازو پر دلکش بہت حق سے اس پر اپنا سر رکھے ایک ہاتھ اس کے سینے پر ٹکائے معصوم چہرہ لیے شہرام کے دل میں اتر رہی تھی۔ اس کا نازک سراپا شہرام کو پھر سے اپنی طرف کھینچ رہا تھا۔ رات کتنی مشکل سے خود کو قابو کیا تھا اس نے، یہ وہی جانتا تھا یا اس کا اللہ۔ دھیرے سے دلکش کا بازو اپنے اوپر سے ہٹا تھا، وہ اس کی طرف رخ کیے اس کی گردن پر اپنے گہرے سانس بھر رہا تھا۔ بہت ہی خاموشی سے اس کے بدن سے اٹھتی مہک کو انہیل کر رہا تھا۔ اس کی بیوی تھی، اس کی ملکیت۔ رات کو جو بھی بولی وہ سب کسی حد تک واقعی سچ تھا، پر فی الحال وہ ایسی کوئی بھی بات کر کے دلکش کو خود سے دور نہیں کرنا چاہ رہا تھا۔ اسے تھوڑی سپیس دے رہا تھا کہ وہ دل سے اس رشتے کو قبول کر لیتی، تبھی وہ اس کے ساتھ اپنی زندگی کا آغاز کرتا۔ پر اس کا یوں شہرام کے ساتھ چپک کے سونا شہرام کو مشکل میں ڈال رہا تھا۔ اس کے لبوں کی خوبصورتی دیکھتا وہ دھیما سا مسکرایا۔ یہ احساس کہ اس کے پاس لیٹی اس کی لڑکی اس کی ہے، اس کے جسم کے ایک ایک انگ پر شہرام خان کا حق ہے۔ وہ یہ باتیں سوچتا بے اختیار اس کی گالوں پر جھکتا، اس پر اپنے دھکتے لب رکھ گیا۔ اچانک سے دلکش کی آنکھ کھل گئی تھی۔ اپنے اتنے قریب شہرام کو دیکھ وہ اپنا سانس روک گئی۔ شہرام کے لبوں نے اس کے نرم و ملائم گالوں کو چھوتے خمار میں آنکھیں میچ لی تھی، ورنہ وہ جان جاتا کہ دلکش جاگ رہی ہے تو کبھی یہ حرکت نہ کرتا۔ دلکش سے دونوں بازو سے پیچھے دھکیلتی اٹھتی ہوئی بستر سے دور جا کھڑی ہوئی اور اپنے گال پر ہاتھ رکھتے شہرام کی جانب بے یقینی سے دیکھا۔ شہرام اس کے یوں اچانک دھکا دینے کے پیچھے ہٹانے پر ایک دم ہوش میں واپس آیا اور ماتھے پر بل ڈالے دلکش کی جانب دیکھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ شہرام غصے سے اٹھتا اس کے پاس آتے ہوئے بولا۔ آپ نے کی ہے بدتمیزی، میرے گال پر آپ کیوں کاٹ رہے تھے؟ دلکش نے دانت پیستے ہوئے پوچھا۔ اچھا تو میں تمہارے گال پر کاٹ رہا تھا، اتنی تم معصوم ہو نا، جیسے یہ تک نہیں پتا کہ شادی کے بعد شوہر اور بیوی کے بیچ کتنی نزدیکی ہوتی ہے۔ شہرام غصے میں آپ سے تم پر پہنچ چکا تھا۔ دلکش کا اسے یوں دھکا دینا اس کے اعصاب کو پوری طرح تناؤ کا شکار کر گیا تھا۔ شہرام کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے کھڑی لڑکی کو سیدھا کر کے رکھ دے۔ آپ میری انسلٹ کر رہے ہیں۔ اس کی باتوں کے جواب میں دلکش منہ بنا کے بولی۔ میں انسلٹ کر رہا ہوں یا تم؟ رات سے دیکھ رہا ہوں، کیا کچھ نہیں بولے جا رہی ہو تم؟ چپ کر کے سن رہا ہوں کہ تم اچانک اس رشتے کو قبول نہیں کر پا رہی ہو۔ تمہیں وقت دے رہا ہوں، تمہارا احساس کر رہا ہوں، ورنہ جو تم سنا ہے نا خانزادوں کے بارے میں، اسے سچ کرنے میں مجھے پل کی دیری نہیں لگے گی۔ وہ سخت غصے میں اس کے پاس آتا دبا دبا چلایا۔ وہ سہم کے 2 قدم پیچھے ہٹی۔ اپنے دل و دماغ کو اپنی جگہ پہ کر لو مسز، ہمارا نکاح ہو چکا ہے اور میں تم پر مکمل حق رکھتا ہوں، چھونے کا بھی، بلکہ ہر طرح کا، اس لیے واویلا مچانے کی ضرورت نہیں ہے۔
وہ اس کے قریب ہوتے کمر میں ہاتھ ڈالے گمبھیر لہجے میں بولا۔ دلکش کا دل پوری طرح دھڑک گیا۔ اس بار اس پہ ہمت نہ ہوئی کہ وہ شہرام کو جھٹک سکے۔ اس کی خاموشی اور بنا کسی مزاحمت کے شہرام نے خود ہی سے چھوڑ دیا اور باتھ روم کا رخ کیا۔ اس لڑکی کی آنکھوں میں امڑتے آنسو پہ سچ ہوتا تھا، بس ہر وقت آنسو بہانے کا موقع تلاشتی رہتی تھی۔ وہ فری ہو کے باہر آیا تو ابھی تک وہیں کھڑی تھی۔ اگر دماغ اپنی جگہ پہ ہے تو کافی صبح ہو گئی ہے، اور ہمارے ہاں صبح صبح ناشتہ کیا جاتا ہے۔ چائے فریش ہو جائے، نیچے مورے انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ فجر کی نماز کے لیے گھڑی پر وقت دیکھتا لب بھینچتے ہوئے بولا۔ آج پہلی بار اس کی فجر کی نماز قضا ہوئی تھی، لیکن پھر بھی وہ ادا کرنے کی غرض سے کمرے سے منسلک پریئر روم میں چلا گیا۔ دلکش منہ بناتے باتھ روم کا رخ کر چکی تھی۔ اب وہ کسی اور ڈریس میں تھی، وہ بھی پیور پٹھانوں والا ڈریس تھا۔ اسے ان سب ڈریسز سے الجھن ہونے لگی تھی، لیکن اس وقت اس کی مجبوری تھی۔ اسے وہی سب زیب تن کرنا تھا جو شاید شہرام کی دلہن کے لیے ڈریس تھے۔ ناشتے کی ٹیبل پر سبھی ان دونوں کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے، لیکن نعمان صاحب کی بے صبری کی وجہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ جیسے ہی دلکش کو شہرام کے ساتھ نیچے ہاتھ سے دیکھا تو انہیں جیسے سکون سا محسوس ہوا۔ بیٹی کے چہرے پر اگر خوشی کا رنگ دکھائی نہ دیا تو ملال بھی نہیں تھا۔ السلام علیکم، شہرام نے آگے بڑھ کر خوشی سے مورے کو سلام کیا۔ جیتے رہو بچہ، وہ بھی اسے پیار کرتے دل سے بولی تھی۔ دلکش نے بھی آگے بڑھ کر سلام کیا تو سعیدہ بیگم نے اسے بھی پیار کیا۔ سب سے سلام کرنے کے بعد وہ خاموشی سے ناشتہ کرنے لگے، کیونکہ خان حویلی میں کھانے کے دوران کوئی بھی بات کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ سب ناشتے کے دوران ایک دوسرے کو گہری اور معنی خیز نظروں سے دیکھتے رہے، جبکہ دلکش سر جھکائے بڑائے نام ناشتہ کر رہی تھی۔ پٹھانوں والی لباس میں دلکش کو دیکھتے منہا کو الجھن ہو رہی تھی۔ نعمان بھائی صاحب، آج رات کا ولیمہ ہے اور الحمدللہ سب تیاریاں مکمل ہیں، اور آج آپ جانے کی بات کر رہے ہیں۔ ناشتے سے فری ہوتے ہی سعیدہ بیگم نے نعمان صاحب سے کہا تو دلکش نے حیرت اور پریشانی سے باپ کو دیکھا۔ آپا، ایک بہت ضروری کام آن پڑا ہے، جانا ضروری نہ ہوتا تو کبھی نہ جاتا۔ میں اپنی بچی سے بے حد پیار کرتا ہوں، اس کو میں نے اللہ اور رسول کے بعد آپ کے حوالے کیا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ اس کا بہت خیال رکھیں گی۔ نعمان صاحب کے الفاظ دلکش کے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح برسے تھے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے فوراً اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ آنکھوں میں آنسوں کا طوفان امڑ آیا تھا۔ وہ اب کمرے میں آتے پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ ماں باپ کے یوں جانے پر وہ بہت پینک ہو رہی تھی۔ نعمان صاحب اور فریدہ بیگم، منہا، معید سب اس کے روم میں آتے اس کو روتے دیکھ پریشان ہو گئے تھے۔ دلکش، میری بچی رو مت، اللہ کے فیصلوں کو دل سے قبول کر لو بیٹا۔ اور پھر اسے سمجھانے لگی، ماما مجھے چھوڑ کر مت جائیں، میں نے آپ کے ساتھ جانا ہے پلیز۔ وہ روتے ہوئے التجائی انداز میں بولی، بیٹا اب یہی آپ کا گھر ہے اور خاندانوں کی بہویں ہیں آپ، اکلوتی بہو، اس علاقے کے سردار کی بیوی سب کی سردارنی، اپنا رتبہ پہچانو، اور جب اللہ نے اتنی عزت مرتبے سے نوازا ہے تو اس کا شکر ادا کرو۔ ہر کام میں اللہ کی بہتری چھپی ہوتی ہے، بس خود کو تھکاؤ مت اور رونا بند کرو میری شہزادی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نعمان صاحب نے اس کے سر پر شفقت بڑا ہاتھ پھیرا تو شکوہ کناہ نگاہوں سے باپ کو دیکھتی ان کے سینے سے لگ گئی۔ وہ باپ سے جنونی محبت کرتی تھی، یہی وجہ تھی کہ اپنے آپ کو نکاح کے لیے پیش کر دیا۔ منہا بہن سے ملی تو دونوں ہی رو دی، آپ کے بنا واپس جانے کا سوچا بھی نہیں تھا۔ منہا کی بات پر دلکش کا دل بھر آیا تھا۔ پلیز ابا جان رک جائیں، کل چلے جانا۔ وہ التجا کر رہی تھی، بیٹا آفس سے کال آئی ہے، ایمرجنسی بلایا گیا ہے، کل صبح میٹنگ ہے، آپ جائیں گے تو کل صبح پہنچ جاؤں گا، ورنہ آپ کو پتہ ہے ہم نے ابھی اور رہنا تھا۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولے۔ پھر دلکش سے ملتے باہر آئے۔ سعیدہ بیگم سے ملاقات کے بعد وہ شہرام سے مل رہے تھے۔ بیٹا میری بیٹی تھوڑی جذباتی ہے لیکن دل کی بہت اچھی ہے، امید کرتا ہوں سب سنبھال لو گے۔ اسے دیکھتے پیار سے بولے تو اس بات میں سر ہلا گیا اور پھر وہ سب چلے گئے، دلکش کو وہیں چھوڑ کر۔ دلکش کا دل کسی بری طرح دکھا تھا، وہ بیان نہیں کر سکتی تھی۔ سارا دن وہ کمرے میں بند رہی۔ رات کو ولیمے کے لیے سے 2 لڑکیاں اور 3 ملازمائیں تیار کرنے کے لیے آئیں۔ ولیمے کی تقریب خان حویلی میں ہی رکھی گئی تھی، لیکن بہت شاندار پیمانے پر کہ دیکھنے والی ہر آنکھ حیران رہ گئی۔ ولیمے سے فارغ ہوتے ہی دلکش کو روم میں پہنچا دیا گیا۔ اسے اپنے ماں باپ کی شدت سے یاد آ رہی تھی، انہیں فون کرنا چاہتی تھی، ان سے بات کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کے پاس موبائل ہی نہیں تھا۔
यही सोचते वो कमरे से निकली और सईदा बेगम के कमरे का रुख किया। अभी वो अंदर दाखिल होती कि अंदर से आती आवाज़ों ने उसके कदम जकड़ लिए। आप समझते क्यों नहीं हैं, ये सब ऐसे ही होना था। दिलकश को हमारे खानदान की बहू ही बनना था। पीर साहब ने साफ लफ्ज़ों में कहा था कि दिल नाम की लड़की ही शहराम को बचा सकती है। मोरे, आपकी बात दुरुस्त है, मैं इनकार नहीं कर रहा। आपने उस सब के लिए एक बहुत बड़ी रकम नमान अंकल के बैंक अकाउंट में क्यों ट्रांसफ़र की? वो अपनी बात पर कायम था। बेटा, उन्हें पैसों की ज़रूरत थी, मैंने उनकी मदद की। सईदा बेगम की बात पर दिलकश का वजूद सलसलों की जद में आया। ज़रूरत? मोरे, सच बताएं, पैसों के पत्ते बेटी की शादी करके गए हैं ना, तो वो क्यों क्यों किया ऐसा इन्होंने? मैं मानता हूँ कि दिलकश एक अच्छी लड़की है और मुझे वो बहुत पसंद भी है। अल्लाह ने उसे मेरे नसीब में लिखा। अल्लाह की इस देन पर मैं बहुत खुश और मुतमईन हूँ। लेकिन जो चाल खेली गई, उससे खुश नहीं। आप जानती हैं, जब ये सब दिलकश को पता चलेगा तो उसके दिल पर क्या बीतेगी। शहराम के अल्फाज पर दिलकश की मज़ीद सुनने की हिम्मत मकदूद होकर जा रही थी। उसने सख्ती से अपनी आंखें मींच ली। बेटा, उसे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है। उस लड़की से आपका रिश्ता ख़त्म करके दिलकश से जोड़ने का पीर साहब का ही हुक्म था। इसलिए नमान भाई ने इस रिश्ते की दिल से रजामंदी दी, तभी ये निकाह हुआ। अब इस बात को यहीं ख़त्म करें। और अभी उनके अल्फाज मुंह में ही थे कि उन्हें दरवाजे पर कुछ गिरने की आवाज़ सुनाई दी। वो दोनों चौंके। दिलकश को गिरा देख शहराम का दिल हलक को आया। फौरन आगे बढ़कर उसे उठाया और बिस्तर पर लिटाया। कहीं उसने ये सब सुन तो नहीं लिया? सईदा बेगम का दिल होलने लगा। उनकी बात पर शहराम को भी कुछ गलत होने का एहसास जागा। वो आईसीयू के बाहर खड़ा अपनी नई नवेली दुल्हन के लिए दुआ गो था, जो इस वक्त ज़िंदगी से अचानक मौत के मुंह में चली गई थी। उसके दिमाग ने काम करना छोड़ दिया था। शहराम बहुत परेशान था। उसे इस सब में अपना आप कसूरवार महसूस हो रहा था। घर में चाय नमाज बिछाए अल्लाह से दुआ गो सईदा बेगम अल्लाह से रो रो कर दिलकश की सलामती की दुआएं मांग रही थी। उन्हें दिलो जान से सीख थी। उसको यूँ तकलीफ़ कर देखना वो खुद भी तकलीफ़ से दो चार हो रही थी। दिलकश को यूँ अचानक सब पता नहीं चलना चाहिए था। अल्लाह की करनी और डॉक्टर की अनथक कोशिशों से दिलकश को होश आ गया था। काफ़ी रात गुजर गई थी। फजर की अजान कानों में पड़ी तो शहराम वज़ू करता नमाज अदा करने चला गया। काफ़ी देर वो अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ रहा। आज अगर दिलकश को कुछ हो जाता तो खुद को कभी माफ़ न कर पाता। वो वापस हॉस्पिटल आया तो डॉक्टर से दिलकश का पूछा, जिन्होंने ये बताया कि वो ठीक है, लेकिन वो किसी से बात नहीं कर रही थी। उसकी खामोशी पर डॉक्टर ने उसके शौहर शहराम खान को उसके पास अंदर भेजा ताकि उससे बात कर सकें। उसकी मुसलसल खामोशी भी ठीक नहीं थी। शहराम को देख उसने अपने चेहरे का रुख फेर लिया। शहराम ने उसके करीब बैठते उसका हाथ थामा, जिसे उसने छुड़वाया नहीं था। नाराज़ हो? उसे बहुत मोहब्बत से पूछ रहा था। बज़ाहिर वो पुरसुकून थी, लेकिन खामोश, बिल्कुल खामोश। माफ़ नहीं करोगी? वो अब इससे माफ़ी मांग रहा था। वो गांव का सरदार शहराम खान एक आम सी लड़की से माफ़ी मांग रहा था। लेकिन वो लड़की आम नहीं थी, वो ख़ास थी, बहुत ख़ास, क्योंकि वो सरदार की सरदारनी थी। शहराम ने उसके हाथों पर लब रखे तो वो अपनी आंखें मीच गई। दिल में दर्द की शदीद ठेस उठी थी। वो बाप जिसे वो सबसे ज़्यादा दुनिया से मोहब्बत करती थी, पैसे के लिए उसे यहाँ भी छोड़ गया। वह सब कुछ भुला सकती थी, लेकिन एक बात वो मरते तक नहीं भुला सकती थी। पर शहनाम को एक मौका देगी, जिसने उसके साथ देने का वादा किया। दिलकश, फ़ोन कॉल आ रही है, अटेंड कर लो। शहराम ने उसके मोबाइल पर आती कॉल देकर कहा, आप कर लें बात, मुझे नहीं करनी। वो सैड स्पाट अंदाज में बोली। कॉल उसके दिल अजीज़ बाबा की आ रही थी, लेकिन उनसे बात नहीं करना चाहती थी। उनकी शादी को 2 माह हो चुके थे और इन 2 माह में वो काफ़ी हद तक संभल गई थी और ख़ुद को शहराम के रंग में रंग लिया था, जिस तरह की वो अपनी दुल्हन चाहता था। लेकिन शहराम ने उसकी सारी सोचों को गलत साबित कर दिया था। उसे मौका देके बिना उसकी इजाज़त के अब तक उससे दिलकश से नज़दीकी नहीं बनाई थी, ना ही उसके पहनने ओढ़ने पर पाबंदी लगाई थी। वो जो चाहे पहन लेती। हाँ, बाहर जाने के लिए ड्राइवर साथ होता था। वो अकेले कहीं नहीं जा सकती थी। जाना भी कहाँ था? वो यहाँ किसी को नहीं जानती थी। इस तमाम अरसे में वो सईदा बेगम को तो माफ़ कर गई, लेकिन अपने पापा को माफ़ न कर सकी, जिन्होंने चंद पैसों के लालच में आते अपनी बेटी का सौदा कर दिया। दिल, उन्हें माफ़ कर दो। शहराम की धीमी आवाज़ पर उनकी जानिब शिकवा करना निगाहों से देखने लगी।
وہ اس کے لیے ایک دوست، ایک ہمدرد ثابت ہوا تھا۔ دونوں کے بیچ ابھی بھی میاں بیوی کا رشتہ نہیں بن پایا تھا۔ دلکش کے گریز کی وجہ شیرام اسے کافی وقت دے رہا تھا، کس طرح یہ وہی جانتا تھا، لیکن اس پر خود کو زبردستی مسلط نہیں کرنا چاہتا تھا، جبکہ اس کی مینٹلی کنڈیشن بھی ابھی تک سٹیبل نہیں ہو سکی تھی، اور ابھی تک وہ اپنے بابا کو بھی معاف نہیں کر پائی تھی اور نہ ہی ان سے ملنا چاہتی تھی۔ آپ کے لیے یہ سب کرنا آسان ہوگا سردار صاحب، میرے لیے نہیں ہے، پلیز مجھے مجبور نہ کریں، مجھے نہیں تعلق رکھنا ان سے۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے بولی تھی۔ کال بند ہو چکی تھی۔ اچھا، مجھ سے رکھنا ہے؟ وہ اس کا دھیان اپنی طرف دلاتا پوچھنے لگا۔ ایک آپ ہی ہیں جس سے تعلق ہے، اور ہے کون میرا اپنا؟ وہ آنکھوں میں آنسو لیے بولی۔ یار بس آنسو مت بہانا، مجھے تمہاری آنکھوں میں آنسو بالکل اچھے نہیں لگتے۔ وہ اس کے آنسو پوچھتے ہوئے پیار سے کہہ رہا تھا۔ خود ہی آ جاتے ہیں، وہ روتے ہوئے مسکرا کر بولی۔ اچھا سنو، تمہارے لیے کچھ خاص لایا تھا میں آج۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے بیک گراؤنڈ سے ٹیک لے گئے، نظروں کے فوکس میں لیتے ہوئے بولا۔ سردار جی، آپ نے مجھے اتنا مہنگا آئی فون لے دیا ہے، اب اور کیا لے کر دیں گے؟ وہ مسکرا کر بولی۔ یار وہ تو جرمانہ تھا، تمہارا فون بھی تو توڑا تھا۔ اس دن جو تمہاری آنکھوں کے آنسو دیکھے، تب سے تمہاری آنکھوں سے تمہارے سردار کا دل ڈول جاتا ہے۔ وہ دل پر ہاتھ رکھے محبت سے بولا۔ پوچھو گی نہیں کیا لایا ہوں، اب خود ہی بتاتے، وہ اترا کر بولی۔ تو شیرام اپنی جگہ سے اٹھتا کبرڈ سے ایک پیکٹ نکالا ہے۔ میں ہمارے رشتے کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں دل، امید کرتا ہوں کہ تمہیں مجھ پر اتنا اعتبار ہو گیا ہوگا کہ تم بھی اس رشتے کے تقاضے کو سمجھو۔ وہ گمبھیر لہجے میں کہتا دلکش کے رونگٹے کھڑے کر گیا۔ وہ اس سے کیا ڈیمانڈ کر رہا تھا وہ اچھے سے جانتی تھی، لیکن اس کے اندر کچھ ڈر ابھی بھی باقی تھے۔ وہ پیکٹ شیرام کے ہاتھوں سے لیتی نظریں جھکا گئی۔ دل، میں چاہتا ہوں تم دل سے اس رشتے کو نبھاؤ۔ اور ابھی وہ مزید بات کرتا کہ اس کے موبائل پر نعمان صاحب کی کال آنے لگی۔ میں آتا ہوں۔ اسے پیار سے دیکھتا کمرے سے منسلک دوسرے روم میں چلا گیا، جبکہ دلکش دل پر ہاتھ رکھے اس پیکٹ کو کھولنے لگی، جس میں دیدہ زیب بلیک کلر کی بہت ہی نفیس سی ساری تھی۔ اسے دیکھتے دلکش کے ہاتھوں پسینہ جمع ہونے لگا۔ وہ بہت خوبصورت اور دلکش کی خوبصورتی کو مزید اجاگر کرنے والی تھی، پر ابھی اسے اس رشتے کو نبھانا تھا۔ جب ساری زندگی رہنا ادھر تھا تو اس رشتے کو نبھانا چاہتی تھی۔ شیرام کے آنے تک وہ ساری زیب تنکی ہوئی تھی، آئینے کے سامنے کھڑی اب ہلکا پھلکا میک اپ کری تھی۔ اس کا رنگ روپ بلیک ساری میں کندن جیسا دمک رہا تھا۔ آئینے میں خود کو دیکھتے وہ خود بھی شرما رہی تھی۔ اسے اپنے پیچھے دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی۔ وہ پلٹی نہیں تھی، لیکن اس کی پلکیں جھکی ہوئی تھی۔ شیرام اسے بلیک ساری میں دیکھتا یہ سب کچھ کے لیے ایک پل کے لیے بھول گیا۔ نعمان صاحب اسے اپنا سفارشی بنایا تھا کہ وہ دلکش سے ان سے بات کروانے پر راضی کرے کہ وہ انہیں معاف کر دے، پر ابھی وہ کسی متعلق کوئی بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ دلکش اس کے لیے تیار نہیں تھی، دل سے اس کے اور اپنے تعلق کو اپنا رہی تھی۔ شیرام کے لیے دل کے لیے اس سے بڑھ کر خوش آئند بات اور کیا ہو سکتی تھی؟ اس کے کھلتے رنگ و روپ کو اپنی لائی ہوئی ساری میں دیکھ وہ دم بخور رہ گیا تھا۔ یو آر لکنگ سو بیوٹیفل دل۔ وہ اس کی جانب جھکتا اس کے گال پر بوسہ دیتا بولا۔ شرم و حیا سے دلکش کی پلکیں عارض پر سجدہ ریز ہوئی تھی۔ آپ نے پھر مجھے کاٹا، وہ گال پر ہاتھ رکھ کے خفگی سے بولی۔ شیرام نے حیرت سے اسے دیکھتا۔ اسے کاٹنا کہتے ہیں پاگل، یہ پیار ہے۔ اس کو محبت سے دیکھتا بولا۔ اچھا تو کاٹنا کیا ہوتا ہے؟ اس کی مونچھوں کی چبھن کو کاٹنے سے تشبیہ دے رہی تھی۔ کاٹنا؟ وہ معنی خیز دیکھتا اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے خود کے قریب کرتا، اپنے سینے میں بیٹھتا، اس کے لبوں کو نشانہ بنا گیا۔ اسے اس قدر وارفتگی سے اپنے لبوں پر تسلط جماتے تھے وہ جی جان سے کانپی تھی۔ پیچھے ہٹتے وہ دانتوں سے اس کو بلائی لب ہلکا سا کاٹ گیا۔ دلکش نے خفگی سے اسے دیکھا۔ آپ میری نے لپسٹک کھا لی، اب کی بار اوپر نیا الزام لگتے دیکھ شیرام کی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئی۔ میں نے تمہیں بتایا ہے کاٹنا کسے کہتے ہیں، لیکن شاید تمہیں ابھی بھی نہیں پتہ لگا کہ کاٹنے کا درد کیا ہوتا ہے۔ لیٹس کم ہیئر بیبی۔ وہ اسے کھینچ کر اپنی گود میں بھر گیا۔ شیرام، وہ گھبرا سی گئی۔ سردار، سردار ہوں، اس کی ناک سے ناک رب کرتا گمبھیر لہجے میں بولتا، اس کو مکمل چپ کروا گیا۔ بستر پر لے جاتے ہوئے اس پر آج گھٹا بن کر چھا گیا تھا۔ دلکش، میری زندگی میں دلکشی تم سے ہے۔ بہت پیار سے اس کے قریب ہوتا اس کے کانوں میں سرکوشی کر گیا، اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ حق حلال کا رشتہ جوڑتی خوش اور مطمئن تھی۔
وقت گزرتے شاید وہ سب نصیب کا لکھا سمجھ کر اپنے بابا کو معاف کر دیتی، لیکن یہ اللہ جانتا تھا کہ اب اس کا دل پتھر سے موم کب ہونا تھا۔